فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. استاذ عبد الدينام بروفيسور دكتور حافظ عبد الماجد السلفي صاحب. الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. الله سبحانه وتعالى نے ارشاد فرمایا يا أيها الذين آمنوا اے ایمان والو اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول اللہ کی اطاعت کرو اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو ولا تبطلوا اعمالکم اور ان کی نافرمانی کر کے اپنے اعمال ضائع مت کرو. ربیع الاول کا مہینہ گزر رہا ہے اور اس مہینے میں مسلمان محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر جو کچھ کرتے ہیں اس سے ہر مسلمان بخوبی آگاہ ہے. میں چند منٹ میں انشاءاللہ العزیز ایک مین اور اہم پیغام دینا چاہتا ہوں. اس سے پہلے بھی آپ نے علماء کرام سے اسی طرح کی باتیں الحمدللہ سماعت کی ہیں. ہر ایک کا بیان کرنے کا اپنا اپنا انداز ہے. اللہ تعالی سب کو برکتیں عطا فرمائے اور سب کی محنتیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. میرے بعد بھی انشاءاللہ العزیز علاقے کی معروف شخصیت ہر دل عزیز خطیب محترم قاری آصف ربانی صاحب انشاءاللہ جاندار اور شاندار خطاب فرمائیں گے. میں اس بات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ جتنے کام ربیع الاول کے اندر کیے جاتے ہیں ان کا نہ اللہ کی فرما برداری سے کوئی تعلق ہے نہ اللہ کے رسول کی فرما برداری سے کوئی تعلق ہے. یہ صرف ذات کو ماننے کی حد تک اس کا تعلق ہے. اور جبکہ آپ اللہ کا قرآن پڑھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین عالیہ پڑھیے سب سے زیادہ زور اس بات پر دیا گیا ہے کہ آپ اللہ کے رسول کی بات کو مانیں.
آپ دیکھیے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے اس وقت خوشی کرنے والوں میں ایک نام ابو لہب کا بھی ہے، بڑی اس نے خوشی منائی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی، لیکن جس وقت آپ نے صفا پہاڑی پہ چڑھ کر اپنی نبوت کا، رسالت کا اور بعثت کا اعلان کیا، تو ایمانداری سے بتائیے اس موقع پر بعثت، نبوت اور رسالت کا غم سب سے زیادہ کس نے کیا؟ کس نے کیا جی؟ ابو لہب نے۔ یہ سب سے پہلے بولا تب لک یا محمد، اے محمد تو تباہ ہو جائے، الہذا جماعتنا، تو نے اس لیے ہمیں اکٹھا کیا یہاں پر؟ اب غور کیجئے، اس کو ولادت کی خوشی ہے لیکن نبوت اور رسالت بھتیجے کو ملنے کی خوشی نہیں ہے، اور دوسری طرف سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ولادت کی خوشی انہوں نے نہیں کی لیکن نبوت و رسالت کی خوشی، سبحان اللہ، اس کا کس قدر عروج ہے کہ اگر آپ کا ایک فرمان بھی ملتا ہے، مثلا معراج کا آپ نے سفر کیا اور آپ نے ڈائریکٹ بھی ذکر نہیں کیا، بتانے والوں نے بتایا کہ محمد یہ کہتا ہے، انہوں نے کہا اگر وہ کہتے ہیں نا تو بالکل سچ کہتے ہیں، تو پھر خطاب کیا ملا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ اسی لیے ہم جشن عید میلاد النبی اور اس کی خوشیاں منانے والوں کو کہتے ہیں کہ بھائی آپ ابو لہب کو بطور دلیل پیش نہ کرو بلکہ کس کو کرو؟ ابو بکر کو۔ ابو بکر صدیق نے خوشی منائی ہے تو بتائیے، عمر بن خطاب نے منائی ہو تو بتائیے، اس انداز میں عثمان غنی، علی رضوان اللہ علیہم اجمعین، تو یہ کرنے والے کام نہیں ہیں، اور یہ بدعات، یہ خرافات، ان میں دن بدن اللہ معاف فرمائے ہوش ربا قسم کا اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ پہلے آپ کو بتائیے، بزرگ تشریف فرما ہے، ہم نے تو کتابوں میں پڑھا ہے، بعض بزرگوں سے سنا ہے، ایک وقت کیلنڈر چھپا کرتے تھے اسی ملک کے پاکستان میں اور ان پر لکھا ہوتا تھا 12 وفات، ان کا اب وفات رسول پاک کی نہیں جی، انہوں نے تو پردہ فرمایا ہے۔ باتیں تو بہت ساری ہیں لیکن میں صرف اسی تناظر میں تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد معاملہ بدلا، نہیں جی میلاد النبی، پھر میلاد کے ساتھ لفظ ملا عید کا، پھر لفظ مل گیا جشن کا، اور اب جشن عید میلاد النبی، اور اب صورتحال یہ ہے، کہتے ہیں عید میلاد النبی پر ہزاروں عیدیں قربان۔ کون سی عیدیں؟ جو اللہ اور اللہ کے رسول نے دی ہے، وہی مراد ہے نا، یہ تو اپنی مراد ہے نا، عید میلاد النبی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے اور مدینے والوں کو آپ نے بتایا اللہ نے ہمیں دو عیدیں دی ہیں، ایک ہے عید الفطر اور دوسری ہے عید الاضحیٰ، اور کتنے مہذب انداز میں مسلمان نیا لباس پہن کے عیدگاہ میں پہنچتے ہیں، تکبیرات پڑھتے ہوئے، کوئی شور و غل نہیں، کوئی ناچ نہیں، کوئی ڈھول کی تھاپ پہ رقص نہیں ہے، کوئی نعرے بازی نہیں، کوئی جلوس نہیں، جا کے نماز پڑھتے ہیں، خطبہ سنتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، راستہ بدل کے گھروں کو واپس آتے ہیں، یہ ہے الحمدللہ مسلمانوں کی عید۔ اور اس کے برعکس یہ جو عید چل گئی اور پھر اس کے اندر دن بدن اضافہ، کبھی کوئی بکرے ذبح کر رہا ہے، کبھی کوئی عید کی معاذ اللہ نماز پڑھ رہا ہے، کبھی کوئی جناب کئی کئی پونڈ کے کیک کاٹ رہا ہے، اس قدر اس کے اندر اضافہ ہو چکا ہے کہ اب وہ بیچارے بھی سر جوڑ کے بیٹھ گئے ہیں، سر پیٹ رہے ہیں، جو کہتے تھے جشن عید میلاد النبی ہونا چاہیے۔ ابھی 15 نومبر کو جناب کراچی سے عالمگیر تحریک، دعوت اسلامی کے امیر صاحب مولانا الیاس قادری صاحب
ان کا بیان جناب ویڈیو وہ اب نشر ہوا ہے اور فیس بک پر دیگر وہ چل رہا ہے. انہوں نے کہا یہ جتنا کچھ کیا جا رہا ہے راستے بلاک کرتے ہیں, لوگوں کو تکلیفیں دیتے ہیں, ایمبولنسوں کو راستہ نہیں دیتے, بچے راستے بند کر کے میلاد النبی کا چندہ مانگ رہے ہیں. اور دلیلیں کیا دیتے ہیں, جی اپنے بچے کا بھی تو برتھ ڈے مناتے ہو نا, نبی کا منائے تو کیا حرج ہے. کبھی اپنے بچے کا برتھ ڈے چندہ مانگ کے منایا ہے؟ نبی معاذ اللہ اس قابل بھی نہیں ہے کہ تم اپنے مال سے اس کا عید میلاد النبی منا لو؟ کیسی باتیں, اللہ معاف کرے. چندے مانگ کر نبی پاک کا برتھ ڈے منایا جا رہا ہے معاذ اللہ. تو انہوں نے ساری بات کو رد کر دیا. وہ کہتے ہیں لگا لگا کے ڈیک مریضوں کو تنگ کرنا, لوگوں کو تنگ کرنا, طالب علموں کو پڑھنے نہ دینا, ہمسایوں کا خیال, سب کہتے ہیں بالکل یہ غلط ہے, اس سے ثواب نہیں ہوگا بلکہ کہتے ہیں الٹا عذاب ہوگا. یہ ہماری بات نہیں, یہ ان مولوی صاحب کی بات ہے جن کا نام لے کر یہ سارا کام کیا جا رہا ہے. چلو ہم کہتے ہیں ہماری نہیں مانتے تو اپنے بڑوں کی ہی مان لے, لیکن بڑی دیر کر دی تو نے مہرباں آتے آتے. اب تو معاملہ ہاتھوں سے بہت آگے جا چکا ہے. ہم اس پر اللہ کے فضل و کرم سے پہلے ہی کہا کرتے تھے اور امت کو اللہ کے فضل و کرم سے پیغام دیتے تھے اور دیتے ہیں اور دیتے رہیں گے. ہمارا نبی میلاد والا نہیں تھا بلکہ ہمارا نبی جہاد والا تھا. ہمارے نبی نے اپنی امت کو میلاد نہیں دیا بلکہ ہمارے نبی نے اپنی امت کو, بولو یار پھر بولو ہاں, جہاد علیہ دی طرح بولو ہاں ذرا, جہاد دیا ہے. اور دیکھ لو نبی پاک کی 23 سالہ نبوی زندگی میں ایک بھی میلاد کا فنکشن آپ کو نہیں ملے گا, لیکن مدینہ منورہ کی تقریباً 8 سے 10 سالہ زندگی میں 80 سے زائد غزوے اور سریے ملیں گے. اور اس کا نتیجہ کیا نکلا, اللہ کے فضل و کرم سے اسلام پھیلا اور وہ مکہ مکرمہ جس سے آپ کو رات کے اندھیرے میں نکلنا پڑا ایک ساتھی کے ساتھ, اسی مکہ مکرمہ میں آپ جہاد کے ذریعے اللہ کے فضل و کرم سے دن کے اجالے میں 10,000 سے زائد کا لشکر لے کر داخل ہوئے. آج بھی امت مسلمہ کی جو صورت حال ہے دیکھ لیں, میلاد جتنے مرضی مناتے رہیں, آپ جتنی مرضی محفلیں کر لیں, اللہ کے دشمنوں کو کوئی پرواہ نہیں. اللہ کے دشمن آج بھی تکلیف محسوس کرتے ہیں تو کس سے؟ جہاد سے. جہاد نہ چلے, جہاد نہ ہو, مجاہد نہ کھڑا ہو, مجاہدین پر پابندیاں لگا دو, جہاد کو روک دو. اور دیکھ لو سبحان اللہ میلاد تو چلا ہے اللہ کے نبی کے 600 سال کے بعد, بڑا عیاش قسم کا اربل موصل شہر کا حکمران اور بادشاہ تھا اس نے چلایا, اور لیکن جہاد چلا ہے اللہ کے نبی کے دور سے. 600 سال کے بعد میلاد چلا ہے, انشاءاللہ اب جلدی اللہ کے فضل سے ختم بھی ہو جائے گا, لیکن جہاد اللہ کے نبی کی گارنٹی ہے. الجہاد مازن الى یوم القیامہ, کہ جہاد شروع اللہ کے نبی نے کیا ہے اور جب تک آپ کی نبوت چلے گی اس وقت تک انشاءاللہ جہاد چلے گا. تو امت کو اس پر کھڑا کرنے کی ضرورت ہے. اگر امت اس پر آج کھڑی ہوتی تو آج اللہ کے دشمنوں کو یہ خباستے کرنے کی جرت نہ ہوتی, کوئی آسیہ ملعونہ پیدا نہ ہوتی, کوئی اور اس قسم کے بدبخت پیدا نہ ہوتے جو جیسے چاہے اللہ کے نبی کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں. کوئی ملعون خاکے بناتا ہے, کوئی اسلام پر کیچڑ اچھالتا ہے, کوئی اللہ کے نبی کی امت پر ظلم ڈھاتا ہے, کوئی قرآن کی بے حرمتی کرتا ہے. بات وہی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, اذا تبایعتم بالعین واخذتم اذناب البقر وتركتم الجهاد لسلط الله عليكم ذلا. جس وقت تم سودی کاروباروں میں پڑ جاؤ گے اور گاؤں دیہات کے رہنے والے لوگ کھیتی باڑی میں مصروف ہو جائیں گے اور تم جہاد چھوڑ دو گے
تو تم دنیا میں ذلیل ہو جاؤ گے. اور اس ذلت سے نکلنے کی راہ لا ينزعه حتى ترجعوا الى دينكم, تمہاری ذلت ختم اس وقت ہوگی جب تم اپنے دین پر واپس آ جاؤ گے. پہلے کیا ذکر ہے, کیا چھوٹا ہے, جہاد. اور آگے کیا فرمایا, یہ نہیں کہا جہاد پر واپس آ جاؤ گے. اہل علم نے بڑا خوبصورت نقطہ یہاں بیان کیا, فرماتے جس وقت جہاد چھوٹتا ہے نا تو پھر سارا دین غیر محفوظ ہو جاتا ہے, پھر نبی کی عزت و حرمت بھی غیر محفوظ, مسلمانوں کی مسجدیں بھی غیر محفوظ, مسلمانوں کی عزت آبروئیں بھی غیر محفوظ, مسلمانوں کی سلطنت ملک بھی غیر محفوظ, مسلمانوں کی املاک بھی غیر محفوظ, سارا دین پھر غیر محفوظ. اب اپنے دین کی حفاظت کے لیے امت کو جہاد پر کھڑا ہونا پڑے گا. جب امت جہاد کرے گی تو انشاءاللہ دین دوبارہ سے غالب ہو جائے گا. تو میرے عزیز بھائیو, یہی میرا پیغام ہے, آئیے کرنے والا کام کریں, اپنے آپ کو سنت رسول کے رنگ میں رنگیں, اپنے وجود پر اسلام نافذ کریں, اپنے گھروں میں اسلام کو نافذ کریں, پتہ چلے کہ واقعتاً یہ مسلمان ہیں, پھر اسی اسلام کے غلبے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. اللہ ذوالجلال والاکرام ہم سب کو فضول کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, لا یعنی کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ ہم سب کو کرنے والے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.